ڈی جی خان میپکو نے بجلی چوروں کے خلاف 10 ماہ کی رپورٹ جاری کر دی۔ میپکو نے 10 ماہ میں 9,96,000 لوگوں کو بجلی چوری کرتے پکڑا۔ میپکو نے 10 ماہ کے دوران بجلی چوری کو 2,50,00,000,000 کے جرمانے کیے۔ جرمانوں میں سے 2,20,00,000,000 روپے کے جرمانے ریکور کر لیے گئے۔ آپ کو اپ ڈیٹ کریں ڈیرا خاصی خان سے، جہاں پر میپکو نے بجلی چوروں کے خلاف 10 ماہ کی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ میپکو نے 10 ماہ میں 9,96,000,000 لوگوں کو بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑا۔ میپکو نے 10 ماہ کے دوران بجلی چوروں کو 2,50,00,000,000 کے جرمانے کیے۔ جرمانوں میں سے 2,20,00,000,000 روپے ریکور کروا کر سرکاری خزانے میں جمع کروا دیے گئے ہیں۔ میپکو نے جولائی 2017 سے اپریل 2018 تک 53,009 صارفین کو جرمانے کیے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں بیورو چیف سید صاحب سے۔ سید صاحب، آگاہ کیجیے گا اس رپورٹ کے حوالے سے۔ آج ان کو ڈیرا غازی خان میں میپکو نے بجلی چوروں کے خلاف 10 ماہ کی رپورٹ ہے وہ جاری کر دی ہے، جس کے دوران میپکو نے کل 9,96,000 مختلف افراد کو مختلف طریقوں سے بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑا ہے، اور ان کو 2,50,00,000,000 روپے کے جو جرمانے ہیں وہ بھی کیے ہیں۔ جبکہ کل جرمانوں میں سے کل 2,20,00,000,000 روپے جرمانے کو وصولی کر کے قومی خزانے کے اندر جو ہے وہ جمع کروائے گئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق جو میپکو ملتان سرکل ہے اس کے 53,009 صارفین کو جرمانے کیے گئے ہیں، جبکہ ملتان سرکل کے جرمانوں کی مد میں 48,88,70,000 روپے، ڈیرا غازی خان سرکل میں 56,34,70,000 روپے کے جرمانے وصول کیے گئے ہیں، جبکہ بہاری سرکل سے 14,76,90,000 روپے کے جرمانے جو ہیں وہ وصول کیے گئے ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ہی جو مظفر گڑھ سرکل ہے وہاں سے 12,45,90,000 روپے وصول کیے گئے ہیں، جبکہ بہاول پور سرکل سے 25,52,60,000 روپے وصول کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ طیب صاحب تفصیلات کے لیے۔